शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानी ऑफिशियल। मैं उम्मीद करती हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं वेरी इंटरेस्टिंग खौफनाक कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी इकरा शेयर करी है भेरा से। इकरा कहती है मैं भेरा की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 15 साल पहले की बात है। हम लोग पहले सरकारी क्वार्टर्स में रहा करते थे। फिर मेरे अब्बू की रिटायरमेंट के बाद हम लोगों ने एक घर किराए पर ले लिया। वो घर बहुत ज़्यादा बड़ा था, जबकि जो सरकारी क्वार्टर्स थे वो बहुत ज़्यादा छोटे होते थे। उन छोटे घरों से निकलकर जब हम लोग एक बड़े घर में आए तो हम लोग बहुत ज़्यादा खुश थे। कभी हम लोगों का ये ख्वाब होता था कि हम लोगों का एक बड़ा घर होगा और वहाँ पर हम सबका अलग अलग कमरा होगा। मेरा भी शुरू से ये ख्वाब था कि मेरा भी अलग कमरा होगा। उस वक्त मैं सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थी। ऊपर वाले पोर्शन में सीढ़ियों के साथ वाला कमरा मेरा था। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। मैंने अपने कमरे को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से डेकोरेट किया। जैसे जैसे मैं चाहती थी मैंने वैसे वैसे अपने कमरे को सेट भी किया। पूरा घर सेट हो गया। हम लोग बहुत खुश थे। अब मेरे कमरे में ये पहली रात थी। आज मौसम बहुत सा खराब था। दोपहर से ही काले बादल बने हुए थे। सख्त गर्मी के मौसम में बारिश भी किसी नेमत से कम नहीं होती। जैसे ही शाम हुई तो तेज बारिश शुरू हो गई। उससे पहले बहुत ज्यादा बादल गरज रहे थे, बिजली चमक रही थी। मुझे उनसे बहुत डर लगता था, लेकिन जब तेज बारिश शुरू हुई तो मैंने अपने कमरे की खिड़की खोल दी। ठंडी हवा ने मेरे कमरे को बहुत तरोताज़ा कर दिया। मैं अपने बेड पर बैठी बारिश को देख रही थी। मुझे बारिश बहुत पसंद थी। अभी मैं खाना खाकर ही आई थी और उसके साथ मैं चाय पी रही थी। मैं बहुत खुश थी। मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद किया हुआ था। इसी तरह से बारिश बहुत तेज़ हो रही थी। मैं थोड़ी देर जाकर बाहर खिड़की में खड़ी हुई। मुझे सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था। तकरीबन 1-2 घंटे गुजरे। उसके बाद मैंने अपने कमरे की लाइट ऑफ की, लेकिन खिड़की अभी भी खुली हुई थी। मैंने यही सोचा कि अब मैं सो जाती हूँ। कॉलेज से मैंने छुट्टियाँ ली हुई थी क्योंकि हम लोगों ने घर शिफ्ट करना था और मैंने 1 वीक की लीव ली हुई थी। इसलिए मैं रिलैक्स होकर ठंडी हवा की वजह से मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरी आंख लग गई। अभी मुझे सोए हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि मेरे चेहरे के ऊपर इस तरह से पानी की बूंदें आई जैसे बारिश बरसती है। मैं एकदम से घबरा कर जाग गई। कमरे की लाइट ऑफ थी, लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि बारिश रुक चुकी थी और मेरे चेहरे के ऊपर इस तरह से पानी की बूंदें गिरी थी जिस तरह से बारिश होती है। मैं उठी, मैंने अपना चेहरा साफ किया, फौरन से खिड़की की तरफ देखा। बारिश तो बंद थी, फिर मेरे चेहरे पर पानी की बूंदें कैसी आई? मैं उठी और मैंने बाहर खिड़की के पास जाकर देखा। हर सू अंधेरा था और बिल्कुल सन्नाटा। अभी भी चांद बादलों में छुपा हुआ था क्योंकि अभी भी आसमान के ऊपर काले बादल छाए हुए थे। ठंडी हवा तो चल रही थी लेकिन बारिश नहीं थी। मुझे लगा कि शायद मेरा वहम है कि बारिश की बूंदें मुझे महसूस हुई हैं। मैं फिर जाकर लेट गई। अभी मुझे लेटे हुए तकरीबन 10 से 15 मिनट ही गुजरे थे। मैंने आंखें बंद की हुई थी। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जिस तरह से मेरे बिल्कुल कंधे के पास किसी ने आकर जैसे हाथ रखा हो। मेरे कंधे के पास आकर जब किसी ने हाथ रखा, मैं हड़बड़ाकर उठ बैठी। मैंने दूसरी तरफ देखा, कमरा बिल्कुल खाली था, वहां पर कुछ भी नहीं था। अब मैं थोड़ी सी डरने लग गई। मैंने अपने बेड के साथ एक टेबल लैंप रखा हुआ था, उसमें 0 वाट का बल्ब लगा हुआ था। मैंने उसको जला दिया। उसकी हल्की पीले रंग की रोशनी पूरे कमरे में फैली हुई थी। अब मुझे ये था
کہ چلو کمرے میں کچھ روشنی تو آ رہی ہے، باہر بھی اندھیرا تھا۔ میں اٹھی اور میں نے تھوڑے سے پردے آگے کر دیے۔ ایک انجانا سا خوف میرے دل میں بیٹھ گیا۔ یہ پہلی بار تھی کہ میں ایک اکیلے کمرے میں سو رہی تھی اور سب گھر والے نیچے سو رہے تھے۔ اوپر والے پورشن میں ایک میرا ہی کمرہ تھا اور ایک سٹور روم تھا جہاں پر ہم لوگوں نے ایسا سامان رکھا تھا جو ہمارے استعمال کا نہیں تھا۔ تبھی میں ابھی لیٹی ہی ہوئی تھی، میں نے اپنی کروٹ جو تھی وہ کھڑکی کی طرف کر لی کہ مجھے کوئی آہٹ محسوس ہو تو میں فوراً سے دیکھ لوں۔ ابھی میں آنکھیں بند کر کے لیٹی ہی تھی، ٹیبل لیمپ کا سوئچ آف ہو گیا۔ باقاعدہ اس کے بند ہونے کی آواز آئی، جس طرح سے اس کے سوئچ کو کسی نے اپنی انگلی سے بند کیا ہو۔ ادھر سے سوئچ آف ہوا، یہاں سے میری آنکھیں کھل گئیں تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح سے کھڑکی کے پاس کوئی کھڑا ہے، کیونکہ کھڑکی کے آدھے حصے پر پردہ تھا اور آدھا حصہ خالی تھا، لیکن وہ آدھا حصہ بھی اب خالی نہیں لگ رہا تھا، وہاں پر کوئی وجود تھا۔ جیسے ہی میں نے اسے دیکھا، وہ کھڑکی کے آگے سے ہٹ کر بالکل سامنے ہی کھڑکی کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھ گئی، وہ جو کوئی بھی تھا۔ میں نے جیسے ہی ٹیبل لیمپ آن کیا تو کیا دیکھتی ہوں کہ سامنے سفید لباس میں کوئی عورت بیٹھی ہوئی ہے، ایک چھوٹے سے قد کی عورت۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ ڈراؤنا تھا، وہ میری طرف ہی دیکھ رہی تھی، اتنی بڑی بڑی آنکھیں، اور وہ بہت بھیانک انداز سے ہنس رہی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ خواب ہے یا حقیقت ہے، میں کیا دیکھ رہی ہوں۔ میرا پورا جسم ایسے ہو چکا تھا جس طرح سے پتھر کا ہے، صرف میری آنکھوں میں حرکت تھی، نہ تو میں اپنے ہاتھ ہلا پا رہی تھی اور نہ ہی اپنے جسم کو ہلا پا رہی تھی کہ میں اٹھ کر یہاں سے بھاگ سکوں۔ وہ سامنے بیٹھی ہنستی ہی جا رہی تھی، اس کا خوفناک چہرہ مجھے اور بھی دہشت دلا رہا تھا۔ تبھی ایک دم سے میں نے آنکھیں بند کر لی۔ جیسے میں نے آنکھیں بند کی، میرے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ گرمی کے موسم میں میں اس طرح سے کانپ رہی تھی جیسے سخت سردی میں ہم لوگ بنا لحاف کے لیٹے ہوتے ہیں۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جیسے میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، مجھے ایسا لگا میرے جسم میں جیسے جان واپس آ رہی ہے۔ میں گھبرا کر فوراً اٹھی، میں نے ٹائم بھی نہیں دیکھا، دروازہ کھولا اور نیچے بھاگ گئی، ننگے پاؤں بھاگتی ہوئی نیچے گئی۔ جیسے ہی نیچے اتری، پیچھے پلٹ کر سیڑھیوں کی طرف دیکھا تو اوپر سے جھانک کر مجھے دیکھ رہی تھی۔ وہ میرے کمرے سے باہر نکل آئی اور سیڑھیوں سے جھانک کر مجھے جاتا دیکھ رہی تھی۔ میں اللہ اکبر کرتی چیخیں مارتی ہوئی گھر والوں کی طرف بھاگی۔ سب گہری نیند میں سو رہے تھے، میری چیخیں سن کر سب جاگ گئے۔ میں امی کے پاس جا کر گری اور رونا شروع کر دیا۔ میں نے امی سے یہ کہا کہ میرے کمرے میں کوئی عورت ہے۔ وہ میرے سامنے امی آ کر بیٹھ گئی، وہ مجھے ڈرا رہی ہے، وہ بہت بھیانک ہے، وہ ابھی بھی سیڑھیوں میں ہے۔ امی نے حوصلہ دلایا مجھے۔ میرا بھائی جلدی سے بھاگ کر سیڑھیوں میں گیا، وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ سیڑھیاں چڑھتا ہوا میرے کمرے میں بھی گیا جہاں پر ٹیبل لیمپ جل رہا تھا، لیکن میرے کمرے میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ وہ نیچے آیا اور آ کر یہ کہنے لگا کہ اس کے کمرے میں کوئی بھی نہیں ہے۔ امی نے یہ کہا کہ تم زندگی میں پہلی بار اکیلے کمرے میں سوئی ہو، تم اس لیے ڈر گئی ہو، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، تم نے اتنے شوق سے اپنا کمرہ سیٹ کیا ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے یہ کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں نے اس کمرے میں اکیلے نہیں سونا، میں دن کے وقت وہاں پر بیٹھ جاؤں گی، لیکن میں نے رات کو وہاں پر جا کر سونا نہیں ہے۔ امی نے کہا ٹھیک ہے، تم ادھر سو جاؤ۔ میں امی کے پاس لیٹ تو گئی، لیکن وہ منظر میری آنکھوں کے آگے سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اسی خوف میں نہیں جانتی میری کب آنکھ لگی، میں نے اس بھیانک پرچھائی کو دیکھ لیا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھی، اس کا باقاعدہ وجود تھا۔ صبح ہو گئی، میں جاگی، ناشتہ وغیرہ کیا، ابھی بھی میرے ذہن پر بہت بوجھ تھا۔ میں اپنے کمرے میں گئی، ویسے ہی میرے کمرے میں چادر سائڈ پر گری ہوئی تھی، ٹیبل لیمپ مسلسل جل رہا تھا۔ میں نے اسے جا کر بند کیا، چادر کو تہہ لگا کر اپنے بستر پر رکھ دیا۔ وہ کرسی کو دیکھنے لگی۔ اس کرسی کے پاس جب میں گئی تو اس کرسی کے اوپر میں نے عجیب و غریب بہت لمبے لمبے بال دیکھے۔ وہ بال اتنے لمبے تھے کہ کسی انسانی ہائٹ سے بھی زیادہ۔ وہ ایک ایک بال 7-8 فٹ لمبا تھا۔ وہ اس کرسی سے لے کر دروازے تک پھیلا ہوا تھا جہاں تک وہ سیڑھیوں میں آئی تھی، اور وہ ایک بال تھا جو بہت موٹا بال تھا۔ میں نے اپنی امی کو آوازیں دی، میری امی میرا بھائی بھاگتے ہوئے اوپر آئے۔ میں نے یہ کہا کہ دھیان سے یہاں پر آپ لوگوں کا پاؤں نہ آئے، یہ دیکھیں یہ میں نے کیا چیز دیکھی ہے۔ ہم لوگوں نے باقاعدہ وہ بال دیکھا۔ میں نے اپنی امی سے یہ کہا کہ اس کو اٹھا کر ہم لوگ کسی
शॉपर में रखते हैं कि हम लोग कल को किसी को दिखा भी सकें, किसी आमिल को। हमने वो बाल उठाया और एक छोटे से लिफाफे में डाल दिया। वो बाल जो था वो मेरे कमरे में ही मैंने एक कोने पे रख दिया। अम्मी से मैंने ये कहा कि अम्मी, अब्बू के एक दोस्त हैं, वो दम वगैरह करते हैं, हम उनको दिखाएंगे कि आखिर यहाँ पर क्या मसला है। मैं झूठ नहीं बोल रही थी और वो कोई धागा भी नहीं था, वो तोड़ने पर टूट भी नहीं रहा था। हम लोगों ने उसको, बहुत शाइनी था, हमने उसको लपेट कर उस लिफाफे में रख दिया। मैं अपने कमरे में बैठी रही, पढ़ती रही, क्योंकि परसों मैंने कॉलेज जाना था। दोपहर का टाइम हुआ, मैंने कर्टन्स आगे किए हुए थे। कल की बारिश की वजह से आज का दिन भी कुछ ठंडा था। अम्मी ने मुझे आवाज़ दी कि आकर खाना खा लो। मैं खाना खाने चली गई। खाना खाकर मैंने चाय पी, काफ़ी देर में नीचे ही बैठी रही। हम लोग नीचे वाला पोर्शन सेट कर रहे थे। मैंने अम्मी से ये कहा कि मैं सोने नीचे ही आऊँगी, मैंने ऊपर वाले कमरे में सोना नहीं है। अम्मी ने कहा कि ठीक है, तुम मत सोना। मैं फिर अपने कमरे में आई, कुछ देर वहाँ पर पढ़ती रही। इतने में इशा का टाइम हो गया। मैं फिर नीचे गई, खाना वगैरह खाया, किचन का कुछ काम किया। उसके बाद मैंने अम्मी से ये कहा कि अम्मी 11 बजे मैं सोने के लिए नीचे आ जाऊँगी, मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला है। अम्मी ने कहा ठीक है, तुम जाओ। मैं चली गई। अभी मैं अपने कमरे में बैठकर पढ़ ही रही थी, तभी जैसे मेरे कमरे में सीढ़ियों से चढ़कर ऊपर आते थे, उसके सामने एक छोटा सा बरामदा था और उस बरामदे में ही वो स्टोर रूम था। मुझे ऐसा लगा जिस तरह से स्टोर रूम का दरवाज़ा किसी ने खोला है। मैंने झांक कर देखा तो स्टोर रूम का दरवाज़ा खुला था। मैंने अम्मी को आवाज़ दी और अम्मी से ये पूछा कि अम्मी, आप ऊपर आई थी अभी? अम्मी ने कहा नहीं, मैं तो ऊपर नहीं आई। मैंने ये कहा कि स्टोर रूम का दरवाज़ा किसने खोला है? अम्मी का ये कहना था कि कल बारिश हुई होगी, हो सकता है इस वजह से हवा चली होगी और वो खुल गया होगा, तुम उठकर बंद कर दो। क्योंकि वहाँ पर सामान था और ये डर था कि कहीं कोई बिल्ली ना उस कमरे में चली जाए। मैं उठी और मैंने स्टोर रूम का दरवाज़ा बंद कर दिया। जैसे मैं पीछे पलटी, मेरे कमरे की लाइट ऑफ हो चुकी थी और किसी ने टेबल लैंप चला दिया था। जैसे ही स्टोर रूम के दरवाजे को बंद करके पीछे पलट कर मैंने जब ये देखा तो मेरे बिस्तर के पास ऐसा लगा कि कोई परछाई हट कर गई है, क्योंकि सामने ही मेरा बेड था, सिंगल बेड था। मुझे समझ नहीं है कि ये क्या हो रहा है क्या नहीं। मैं डरती डरती अपने कमरे के दरवाजे के पास गई। जैसे मैंने अंदर झांक कर देखा, वो मंजर दिल दहला देने वाला था। वही छोटे कद की भयानक औरत उसी कुर्सी पर बैठी थी और नीचे बालों का एक ढेर लगा हुआ था। वो अपने बालों में कंघी कर रही थी। अजीबोगरीब तरह से उसने हाथ में कोई चीज़ पकड़ी हुई थी। ऐसे लग रहा था जैसे कोई हड्डी है। वो उसको अपने बालों के ऊपर फेरती जा रही थी। जिस तरह से उसको देखने की देर थी, मेरी तो जान ही निकल गई। जब भी मैं उसको देखती थी, मैं इस तरह से हो जाती थी जिस तरह से मेरा पूरा वजूद पत्थर का हो चुका है। मैं दरवाजे में खड़ी वहां से भाग नहीं सकती थी, जैसे मेरे पाँव किसी ने पकड़ लिए हैं। जो वो पूरी तरह से अपना आप दिखा देती थी तो एकदम से जैसे जिसम को झटका लगता था, वहां पर बैठी बैठी वो गायब हो गई। मैं वहीं से चीखें मारती हुई नीचे भागी। अभी मैं आखिरी तीसरी सीढ़ी पर थी। मुझे ऐसा लगा मुझे पीछे से किसी ने धक्का दिया है, कोई चीज़ उड़ कर आई है और उसने मुझे धक्का दिया है। इतने में मेरे भाई ने चीखना शुरू कर दिया। मैं वहीं पर गिरी और बेहोश हो गई। वो अम्मी को ये कह रहा था कि अम्मी, मैंने अभी देखा जैसे हवा में कोई परछाई सी है, सफ़ेद सी, उसने आकर इसको पीछे से धक्का दिया है। वो सीढ़ियों से उड़ती हुई आई है, मैंने उसे खुद देखा है। मुझे उठाया, नीचे वाले कमरे में लिटाया। तकरीबन 1 घंटे के बाद जब मुझे होश आया तो मैं चीख रही थी, चिल्ला रही थी। मैंने उन्हें सारा मंजर रो रो कर बताया कि मैंने उसे वहाँ पर बैठे देखा है, वो बहुत भयानक है। अभी तकरीबन 9:30 पौने 10 बजे का टाइम था। अब्बू भी घर नहीं आए थे। हम लोगों ने अब्बू को फ़ोन किया, अब्बू ने अपने दोस्त को फ़ोन किया। अब्बू और उनके दोस्त 10:30 बजे तक घर आ गए। जैसे वो हमारे घर में दाखिल हुए, मुझे उन्होंने देखा। मेरी हालत बहुत ज़्यादा अजीब सी हो चुकी थी। मुझे देखकर महसूस हो रहा था कि मैं कितने खौफ में मुब्तला हूँ। उन्होंने मुझे दम किया। मुझे बहुत ज़्यादा उबासियाँ सी आने लगी। मेरे जिस्म में एक दर्द सी होने लगी कि जैसे पता नहीं मुझे क्या हो रहा है। तभी उन्होंने ये कहा कि जिस कमरे में ये रहती है, ये वहाँ पर अकेली नहीं है, इसके साथ उस कमरे में कोई और मखलूक भी रहती है। ये सुनने की देर थी, मैं तो थर थर काँपने लग गई। तभी वो कुछ पढ़ते हुए छत के ऊपर जाने लगे। छत के ऊपर जाकर वो ऊंची आवाज़ में किसी से मुखातिब हुए। उन्होंने बकायदा किसी से ऊपर बातचीत की।
ہمیں صرف ان کی ہی آوازیں آ رہی تھیں، ہمیں کسی عورت کی، کسی اور مخلوق کی آوازیں نہیں آ رہی تھیں، بس وہ اکیلے ہی بولتے جا رہے تھے۔ تبھی انہوں نے بہت زور سے اس کمرے کا دروازہ بند کیا اور یہ کہا کہ تمہیں یہیں پر قید کر دوں گا، تم پہلے بھی اسی کمرے کی قیدی ہو، اب تمہیں اتنا قید کر دوں گا کہ تم کسی کے سامنے بھی نہیں آ سکو گی۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے اس کو کنڈی لگا کر وہ نیچے آ گئے اور آ کر یہ کہنے لگے کہ 7 دن تک اس کمرے کا دروازہ نہیں کھلے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے اس میں کتنا ضروری بھی سامان پڑا ہے۔ میری بکس اسی میں تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ بے شک تم 7 دن کی چھٹی اور لے لو، لیکن اگر اب کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ تم سب کو جان سے مار دے گی۔ وہ بہت بھیانک مخلوق ہے، وہ ایک پچھل پیری چڑیل ہے جو اس کمرے میں قید ہے، اور یہ آج سے اس کمرے میں قید نہیں ہے، اس کو اس کمرے میں قید ہوئے بھی 100 سال بیت گئے ہیں۔ ہم نے یہ کہا کہ کیا یہ گھر 100 سال پرانا ہے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ گھر تو 100 سال پرانا ہے، لیکن یہ بار بار تعمیر ہوتا رہا، اس کمرے کو کوئی بھی نہیں گرا سکا۔ یہ کمرہ بہت قدیم اور پرانا ہے، پورا گھر نیا بنا ہوگا، لیکن یہ کمرہ پرانے زمانے کا ہے۔ وہاں پر کھڑکی تو ایسی ہی لگی ہوئی تھی جیسے پرانے دور کی ہوتی ہے، لیکن ہم نے اس چیز پر غور ہی نہیں کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ تمہیں بار بار اپنا آپ ظاہر کر رہی تھی، وہ تمہیں ہی دیکھنے آتی تھی، وہ اسی کمرے میں رہتی ہے، وہ محض ایک پرچھائی نہیں ہے۔ تم جب اس کو دیکھ کر ڈر کے نیچے بھاگی تو اس نے تم پر وار کیا، تمہیں سیڑھیوں سے دھکا دے دیا، کیونکہ وہ تمہیں وہاں سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی۔ میں تو بہت زیادہ ڈر گئی، مجھے بخار بھی تھا اور میں نے مزید کالج سے چھٹی لے لی، کیونکہ 7 دن تو میں کالج جا ہی نہیں سکتی تھی۔ میرا یونیفارم، میری بکس، ایچ اینڈ ایوری تھنگ میرا اسی کمرے میں تھا، کیونکہ وہ میرا ہی روم تھا۔ خیر ان 7 دنوں میں ہر رات کمرے سے آوازیں آتی تھیں، جس طرح سے کوئی عورت ہے اور وہ بہت زیادہ بھیانک انداز میں روتی ہے اور بار بار یہ کہتی ہے کہ دروازہ کھولو، اس دروازے کو کھول دو، مجھے باہر آنا ہے۔ ہم اس کی ہر آواز سنی انسنی کر دیتے تھے۔ ہم لوگوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی اتنا بھیانک وقت نہیں دیکھا۔ اسی رونے دھونے میں 7 دن گزر گئے، کبھی چھت کے اوپر سے کسی کے چلنے کی آوازیں آنا، تو کبھی کمرے کے اندر سے دروازہ کھٹکھٹانے کی آوازیں آنا۔ میں تو اسی خوف سے باہر نہیں نکل پا رہی تھی کہ میں ایک ایسے کمرے میں رہتی تھی جہاں ایک چڑیل قید تھی۔ 7 دن کے بعد وہ واپس آئے اور آ کر ان کا یہ کہنا تھا کہ اب آپ لوگوں نے جو بھی سامان نکالنا ہے اس کمرے سے نکال لیں، لیکن مغرب سے پہلے پہلے۔ عصر کے قریب وہ ہمارے گھر آئے، سارا سامان اس کمرے سے نکال لیا گیا۔ اس کا وہ بال بھی مجھے کونے میں نظر آیا، میں نے انہیں وہ بال دے دیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بال اس کو قید کرنے میں ہمارے بہت کام آئے گا۔ جیسے ہم لوگوں نے اس کمرے سے سارا سامان باہر نکال لیا تو وہ جو عامل تھے انہوں نے وہاں پر کچھ پڑھائی کی اور اس کو یہ کہا کہ یہ تمہارا بال میرے پاس ہی ہے، اگر تم نے کوئی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو میں اس کو ابھی آگ لگا دوں گا، جس کے ساتھ تم بھی جل کر بھسم ہو جاؤ گی۔ اس نے وہ بال اس کمرے میں اس لیے چھوڑا تھا کہ میں اس بال کو دیکھوں گی، اس کو اپنے پاس رکھ لوں گی، جتنی بار اس کو چھوؤں گی اتنا ہی اس کا اثر میرے اوپر ہوتا جائے گا۔ اسی لیے تو میں اس کے زیر اثر آ چکی تھی۔ جب بھی میں اس کے سامنے آتی تھی یا وہ میرے سامنے آتی تھی تو میں پتھر کی مورتی بن جاتی تھی اور تھوڑی دیر کے بعد پھر میں نارمل ہونا شروع ہوتی تھی۔ وہ اس کا اثر ہی تھا۔ انہوں نے یہ کیا کہ وہ جو بال تھا اس بال کو ایک چھوٹے سے کپڑے میں لپیٹ کر اس کے اوپر دم کیا ہوا ایک دھاگا باندھ دیا، اس کمرے کے اوپر تالا لگا کر وہ جو اس کا بال تھا وہ بھی اس تالے کے ساتھ باندھ دیا، پھر اس کے اوپر ایک اور تالا لگایا اور اس کے اوپر ایک تعویذ باندھ دیا اور یہ کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے نہ تو یہ کمرہ کھلنا چاہیے اور نہ ہی یہ تعویذ ہٹنا چاہیے۔ اب وہ کبھی بھی اس کمرے سے باہر نہیں نکل سکے گی، نہ ہی آپ لوگوں کو اب اس کی آواز سنائی دے گی۔ اب وہ ایک خوفناک پرچھائی بن کر ہمیشہ کے لیے اس کمرے میں قید ہو چکی ہے۔ ہم لوگ تو اتنے خوفزدہ ہوئے کہ ہم لوگوں نے ڈر کے وہ گھر ہی چھوڑ دیا۔ ہم لوگوں نے ایک اور جگہ پر گھر لے لیا۔ وہ گھر اتنا بڑا تو نہیں تھا لیکن وہاں پر ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا۔ آج بھی جب مجھے یہ وقت یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں خوف سے سو نہیں پاتی۔ میں نے جس کو بھی یہ کہانی سنائی ہے وہ سن کر حیران ہوتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے اس مخلوق کو دیکھا ہے۔ میری زندگی کی ایک کہانی تھی جسے میں کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتی، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔
بہت شکریہ اقرا آپ کا. جیسے یہ تھی آج کی خوفناک کہانی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں, آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinwirk57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. ہارر سٹوریز آفیشیل پر میں کل سٹوری آن ایئر کروں گی, اس کو بھی وزٹ کریے گا, آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا. جہاں بھی رہیں خوش رہیں. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.